बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं शाहिद सकलैन और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। 19 जनवरी है, जुमेरात का दिन है और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे मगवी हज़ारा केस के हवाले से। बहुत सारी चीज़ें आप सुबह से देख चुके हैं, सोशल मीडिया के ऊपर अली काज़मी साहब की गुफ्तगू भी सुन चुके हैं, क्या कुछ चल रहा है आप तकरीबन देख चुके होंगे। लेकिन एक ऐसी चीज़ जो अब तक आप तक नहीं पहुँची और वो है कमरा अदालत के अंदर होने वाले दलाइल। 25 मिनट के दलाइल तकरीबन जो है वो 15 मिनट के दलाइल जो है वो जिब्रान नासिर साहब ने दिए और तकरीबन 25 मिनट से ज़्यादा के दलाइल जो है वो ज़हीर के वकील ने दिए, GM फारूकी साहब ने। लेकिन इन सारे दलाइल में दरअसल रोना धोना और रोना पीटना शुरू रहा, क्योंकि कहा ये गया कि हमें तो जज भी अच्छे नहीं मिले। आज अदालत के अंदर क्या हुआ, जज साहब ने क्यों बरहमी का इजहार किया और बच्ची के हवाले से जज साहब ने क्या पूछा और जिब्रान नासिर साहब ने क्या जवाब दिया उसके ऊपर, और ज़हीर के वकील ने क्या कुछ कहा, आज की इस वीडियो में उस समात का अहवाल आपके सामने रखूँगा। लेकिन आज अदालत में और ट्रायल कोर्ट में बहुत ज़बरदस्त चीज़ें हुई हैं और बड़ी हैरान कुन है अली काज़मी साहब के हवाले से, वो इंशाअल्लाह अगली वीडियो में आपके सामने रखेंगे। लेकिन अब की ये जो वीडियो है ये अदालत के अंदर होने वाले दलाइल और जिब्रान नासिर साहब ने क्या कहा, और जो ज़हीर का वकील है उसने पहले दलाइल दिए, फिर जिब्रान नासिर साहब ने दिए, फिर उसके जवाब दलाइल दिए ज़हीर के वकील ने। आज ये अदालत के अंदर क्या कुछ होता रहा आज की इस वीडियो में आपके सामने रखूँगा। लेकिन हुआ वही पुरानी राम कहानी, आएँ बाएँ शाएँ, और ये जो 25 मिनट के दलाइल थे इनमें कोई नई बात नहीं थी। क्यों नहीं थी आपको बता देता हूँ। 11 बजे के करीब ये समाअत शुरू हुई और तकरीबन जो पहली बारी दलाइल देने की आई और ये थी मुकदमा, ये डिस्ट्रिक्ट जज के पास थी, डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज के पास मुकदमा मुंतकिल करने की जो दरख्वास्त थी उसके हवाले से दलाइल थे। और ज़हीर के वकील इस चीज़ पर मुसर हैं कि ये जो जज साहब हैं ये बाइस्ड हो गए हैं और अब इनके पास केस नहीं चलना चाहिए। और दूसरा जो उनके दलाइल का फोकस था वो यही था कि इनकी जुरिस्डिक्शन ही नहीं है, ये केस नहीं सुन सकते हैं। क्या कहा उन्होंने, वो कहते हैं कि जी तकरीबन जो है उन्होंने पूरी राम कहानी सुनाई, क्या कुछ हुआ, क्या केस लड़ा गया, कहाँ कहाँ दरख्वास्त दी गई, कौन कौन से फ़ैसले आए, किस तरह अदालत ने बच्ची को जो है वो ज़हीर के साथ भेजा था। वही पुरानी कहानी जो पहले बयान की जाती है तकरीबन पहले वो बयान की गई। जज साहब ने इस दौरान पूछा कि अच्छा ये तो बताएं GM फारूकी साहब कि बच्ची कहाँ है। तो इसके ऊपर GM फारूकी साहब ने एक दफ़ा फिर ये कहा कि बच्ची तो जी माँ बाप के पास है। साथ ही ये भी कह दिया कि देखें ना जी हमारी बदकिस्मती। अब इसमें आप हैरान होंगे कि किस तरह जो है GM फारूकी साहब ने, क्योंकि इनके वो लोग जो सोशल मीडिया पे बैठ के बाकायदा तौर पे जजेस के ऊपर इल्ज़ामात लगाते हैं और कहते हैं कि जजेस बायस्ड हैं, जजेस बिक गए हैं, जजेस जो है वो एक तरफा इंसाफ कर रहे हैं, ये बाकायदा ऑन रिकॉर्ड इनकी वीडियोस जो है वो मौजूद हैं। लेकिन आज फारूकी साहब ने भी बाकायदा तौर पे, पहले तो ये लोग ट्रायल कोर्ट के ऊपर सवाल उठा रहे थे, अब बाकायदा तौर पे फारूकी साहब ने हाई कोर्ट के हवाले से भी ऐसी बात कर दी जो बड़ी हैरान कुन सी। फारूकी साहब कहते हैं कि जी हम तो हैरान हैं, अब इसे आप हमारी खुशकिस्मती समझें या बदकिस्मती समझें कि जिस बेंच ने बच्ची को लाहौर दारुल अमान से कराची चाइल्ड प्रोटेक्शन शिफ्ट किया था, एक हफ़्ते के लिए वही बेंच बना और उस एक हफ़्ते के अंदर ही उसी बेंच ने बच्ची को चाइल्ड प्रोटेक्शन से वालिदैन के हवाले कर दिया। कहने का मकसद यही था कि सानू ते जज भी ठीक नहीं मिले। मतलब यही है कि ये जो जजेस भी हैं ये भी अली काज़मी को फेवर कर रहे हैं और जजेस भी अली काज़मी के साथ मिल गए हैं और पूरा बाकायदा प्लान करके एक बेंच बनाया गया। उनके कहने का जो मैं मकसद समझा वो यही है और यकीन आप भी ये समझ रहे होंगे कि प्लान करके जी एक बेंच बनाया गया और उस बेंच ने जो है बाकायदा एक प्लानिंग के तहत जो है वो बच्ची को हवाला किया। हालांकि ऐसा नहीं है, छुट्टियां थी और ज़ाहिर बात है जो हाई कोर्ट के बेंच बनते हैं और जो मामलात चलते हैं वो आप लोगों की पता है कि किस तरह अदालतों में मामलात चलते होते हैं। अच्छा, फिर उसके बाद उन्होंने एक और शिकवा भी किया GM फारूकी साहब ने। वो फरमाते हैं कि जी सारे राइट्स जो है वो माँ बाप को मिल रहे हैं और मुल्ज़िम जो है उसको कोई हक़ नहीं मिल रहा, उसको तमाम हकूक़ उसके सल्ब किए जा रहे हैं और हमें कहीं भी नहीं सुना जा रहा। हमने दरख्वास्त दी चाइल्ड प्रोटेक्शन के हवाले से, मुलाकात, वो कहते हैं कि जो मुलाकात की दरख्वास्त दी तो उसके ऊपर चाइल्ड प्रोटेक्शन से रिपोर्ट मांग ली गई। माँ बाप ने दरख्वास्त दी तो इन्होंने बच्ची की कॉन्सेंट मांग ली। ये भी बड़ा हैरान कुन है। वो कहते हैं कि ये दोहरा मेयार है अदालतों का। उसके बाद वो कहते हैं कि अच्छा जज साहब ने फिर जो है इस हवाले से उन्हें कहा कि फारूकी साहब आप जिस मामले के ऊपर दलाइल देने आए हैं आप इधर उधर की बात ना करें, आप मेहरबानी करें और फोकस्ड रहें उन चीज़ों के ऊपर जिसके हवाले से आप दलाइल देने आए। जिब्रान नासिर साहब की बारी आई। जिब्रान नासिर साहब ने उनके दलाइल के जो है जवाब में बाकायदा तौर पे कहा कि जी इन्होंने ऑलरेडी जो है चलान की मंजूरी उसको भी चैलेंज किया हुआ है हाई कोर्ट में, वो मुस्तरद हो चुकी। इन्होंने अदालत पर एतराज़ किए जुरिस्डिक्शन वगैरह पे और जो है जज पर झूठे इल्ज़ामात लगाए। जिब्रान नासिर साहब ने ये भी कहा कि इन्होंने मुझ पर भी इल्ज़ामात लगाए और ये इल्ज़ाम लगाया गया कि मैंने जज के चैम्बर से इनको निकलवा दिया और 2 दिन बाद ये उसी चैम्बर में जो है मेरे साथ
کھڑے ہوئے تھے اور انہوں نے وہاں پر کوئی ایسی بات نہیں کی تھی جو آج آپ کے سامنے کہہ رہے ہیں۔ بعد میں یہ کہا گیا جبران ناصر صاحب کی طرف سے کہ عدالت نے خود جو ہے وہ بچی کی نام اور جو تصویر ہے وہ پبلک کرنے سے منع کیا ہوا ہے۔ اس میں میرا کردار کیوں نہیں تھا، کیونکہ یہ بڑا سینسٹیو نوعیت کا معاملہ ہے اور عدالت یہ سمجھتی ہے کہ بچی کا جو ہے چیزیں وہ اس طرح پبلک نہیں ہونے چاہیے۔ جبران ناصر صاحب نے واضح طور پہ کہا کہ یہ تو رو رہے ہیں، یہ تو کہہ رہے ہیں کہ جی ہمیں ریلیف نہیں مل رہا، ہمارا کوئی حق نہیں ہے، حالانکہ یہ وہی عدالت ہے جس کے اوپر انہوں نے اعتراض کیا ہے۔ ان کو 14 دن کے بعد جب ان کو جیل ہوئی تو 14 دن کے اندر اسی عدالت نے جس کے اوپر یہ اعتراض کریں ان کو ریلیف دیا اور ان کو ضمانت دے دی۔ اس کے بعد جبران ناصر صاحب نے جو ہے یہ بھی کہا کہ جی ٹرائل کورٹ کی رپورٹ کے حوالے سے جو ہے انہوں نے کہا کہ جی ٹرائل کورٹ نے رپورٹ منگوا لی، وہ رپورٹ آج تک سیلڈ پڑی ہوئی اور اس کو کسی نے نہیں کھول کے دیکھا، جو چائلڈ پروٹیکشن والی رپورٹ ہے۔ اس کے علاوہ انہوں نے کہا کہ جی حیران کن طور پر جس جج کے اوپر یہ اعتراض اٹھا رہے ہیں اسی جج نے ان کی ضمانتیں منظور کی ہیں، اور پھر وہ کہتے ہیں کہ جی انہوں نے کہا ہے کہ جی اس کورٹ کی جورسڈکشن نہیں ہے۔ یہ جو کورٹ ہے جو شرکی والی الیاس میمن صاحب والی کورٹ ہے، انہوں نے کہا کہ یہ 3 کردار ادا کر سکتی ہے ایٹ اے ٹائم۔ اس کورٹ کے پاس 3 اختیارات ہیں۔ پہلا اختیار ایک عام کورٹ ہے، جیسا کہ کسی کا بھی کیس سن سکتی ہے، کوئی ایک عام کورٹ ہوتی ہے۔ دوسرا اختیار اس کورٹ کا یہ ہے کہ یہ اینٹی ریپ، جتنے بھی ریپ کے حوالے سے کیسز ہوتے ہیں وہ سنتی ہے، اور تیسرا اختیار اس کا جنڈر بیسڈ وائلنس کے حوالے سے ہے۔ تو اس عدالت کو دوسرے الفاظ میں اگر میں سادہ الفاظ میں کہوں کہ آپ یہ عدالت 3 طرح کے کام یا 3 طرح کے کیسز سن سکتی ہے، اور وہ 3 کیسز تو ظاہر ہے یہ کیس جو ہے یہ کیونکہ چائلڈ پروٹیکشن کا ہے، کیونکہ یہ جنڈر وائلنس کا کیس بھی ہے، تو اس لیے اس عدالت کو مکمل اختیار ہے کہ یہ کیس سن سکے۔ اور جبران ناصر صاحب نے کہا کہ جی یہ جو ہے حیران کن طور پر جو ہے جو بچی کا جو آرڈر ہوا والدین کو دینے کا اور بیان کے اوپر اس کا بہانہ بنا کر دراصل جو چالان والی منظوری ہے اس کے اوپر جو ہے وہ سوال اٹھا رہے ہیں۔ بہرحال اس کے بعد جو ہے جبران ناصر صاحب کے ان دلائل کے بعد جو ہے وہ کہتے ہیں اپنا فاروقی صاحب، وہ کہتے ہیں کہ جی دیکھیں جبران ناصر صاحب تو ویسے ہی غصہ کرتے ہیں، یہ پہلے بھی ایک دن عدالت کے باہر جو ہے انہوں نے جا کر باقاعدہ غصہ کیا تھا اور انہوں نے کہا تھا کہ جو قانون کی کتابیں ہیں ان کو بھی پھاڑ دیں اور جلا دیں، اور چالان جو ہے وہ محفوظ نہیں، چالان جو ہے اس کے حوالے سے بھی جو ہے وہ انہوں نے کہا کہ ہمارا جو اعتراض پہلے سے ہی تھا کہ یہ چالان کی منظوری جو ہے وہ ٹھیک نہیں ہے۔ یہ سارا کچھ عدالت میں آج ہوا، لیکن حیران کن طور پر آپ بھی جیسے میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ یہ وہی دلائل دے رہے ہیں اس کورٹ میں بھی، ان کے یہ والے دلائل کہ اس کورٹ کی جورسڈکشن نہیں ہے پہلے 2 مقامات کے اوپر مسترد ہو چکے ہیں، جو آج انہوں نے ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج صاحب نعیم میمن کے سامنے دلائل دیے ہیں۔ یہ دلائل ان کے ٹرائل کورٹ اور ہائی کورٹ اختیار کے حوالے سے پہلے ہی چیلنج کر چکی ہے۔ لیکن حیران کن طور پہ بات یہ ہوتی ہے کہ جب بھی کوئی معاملہ ہوتا ہے کورٹ میں تو کسی وکیل جو ہے اگر اس کے پہلے کسی فورم کے اوپر کچھ گراؤنڈز اگر جو ہے وہ مسترد ہو چکی ہوں تو وکلاء جو ہے وہ کوشش کرتے ہیں کہ وہ دوبارہ اپنے دلائل میں کسی اور فورم کے اوپر ان گراؤنڈز کو شامل نہیں کرتے۔ لیکن فاروقی صاحب ظاہری بات ہے اپنے حساب سے وکیل ہیں، بہتر سمجھتے ہیں، اور انہوں نے آج ایک بار پھر جو 25 منٹ تقریباً یہ 40 سے 45 منٹ کی ٹوٹل کارروائی ہوئی، اس میں 25 منٹ جو ہے انہوں نے دوبارہ وہی دلائل جو پہلے وہ آلریڈی اس کورٹ میں یا مختلف کورٹس میں دے چکے ہیں اس کے اوپر خرچ کیے ٹائم، اور 15 منٹ جو ہے وہ جبران ناصر نے ان کا جواب دیا۔ دونوں طرف سے دلائل ہوئے اور دونوں طرف سے دلائل ہونے کے بعد جو ہے وہ کورٹ نے فیصلہ محفوظ کر لیا اور کہا کہ ٹھیک ہے ہم نے دونوں طرف کو سن لیا ہے بڑے سکون سے، اب یہ ہے کہ اس کا جو فیصلہ ہے وہ محفوظ ہوا، اور یہ فیصلہ جو ہے ڈے آفٹر ٹمارو یعنی 21 کو جو ہے وہ کورٹ سنائے گی کہ آیا یہ جو ڈسٹرکٹ جج صاحب ہیں یہ جو مقدمہ منتقل کرنے والی ان کی درخواست ہے کہ جی یہ جج بائسڈ ہے، اس کو مقدمہ نہیں سننا چاہیے، جو ظہیر وغیرہ نے درخواست دی تھی اس کا جو انہوں نے پورے دلائل دیے ہیں اس سے جج صاحب مطمئن اگر ہوئے تو ظاہر ہے وہ کہیں اور بھی بھیج سکتے ہیں۔ لیکن ایک چیز بڑی واضح ہے جو پہلے بھی کہا گیا تھا کہ ایک ڈسٹرکٹ میں ایک ہی کورٹ ہوتی ہے جو جنڈر بیس وائلنس یا اس طرح کے کیسز کر رہی ہوتی ہے، یا ہم آپ کو بارہا بتا چکے ہیں کہ اس کے معاملے کو اگر یہاں سے کسی اور عدالت کرنا ہوگا تو پھر وہ یہی ہوگا کہ وہ کسی اور ڈسٹرکٹ میں ایسی کورٹ ہوگی، یعنی اگر یہ شرکی ہے تو غربی ہے یا دوسری کوئی بھی کورٹ اگر کسی دوسرے ڈسٹرکٹ میں ہے تو وہاں پر اس معاملے کو
منتقل کیا جائے گا اور وہ ہائی کورٹ سے ہوگا، وہ ڈسٹرکٹ ججز نہیں کرتے ہوتے۔ بہرحال کیا ہوتا ہے، ظاہری بات ہے یہ 2 دن میرے خیال سے 48 گھنٹے سے بھی کم وقت رہ گیا ہے، تو چیزیں جو ہے مزید کھل کر سامنے آ جائیں گی۔ یہ تھی آج عدالت کے اندر کی کارروائی اور ان کے وکیل صاحب کے دلائل، جبران ناز صاحب کے جوابی جو دلائل تھے اور اس میں جو انہوں نے پوائنٹس اٹھائے اور جج صاحب نے جو کہا، میں نے کہا آپ کے ساتھ شیئر کر دوں انشاءاللہ۔ اس معاملے سے کچھ اور بھی چیزیں ہیں آج، کیونکہ ٹرائل کورٹ میں بھی تھی، وہاں پہ نیچے جو ہے پیش بھی ہوئے ظہیر، اس کی ماں اور سب لوگ، اور اس حوالے سے انشاءاللہ جو باقی تفصیلات ہوں گی اگلی ویڈیو میں وہ آپ کے سامنے رکھیں گے۔ مجھے اپنی دعا میں یاد رکھا کرے، اللہ پاکستان کا حامی ناصر ہو، اس کے خلاف سازشیں کرنے والوں کو نصب نابود کرے، ظالموں کو عبرت کا نشان بنائے، مظلوموں کو انصاف ملے۔ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی، اجازت دیں، پاکستان زندہ باد، اللہ حافظ۔